بسم الله الرحمن الرحيم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم کرنے والے ہیں. ارأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. اے نبی، کہ آپ نے اسے بھی دیکھا ہے جو روز جزا کو جھٹلاتا ہے، یہی وہ ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے اور مسکین کو کھلانے کی رغبت نہیں دیتا. ان نمازیوں کے لیے افسوس اور ویل نامی جہنم کی جگہ ہے جو اپنی نماز سے غافل ہیں، جو ریاکار ہیں اور برتنے کی چیز کو روکتے ہیں. سامعین، اب ان آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. روز قیامت کو جھٹلانے والے کا انجام. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے اس شخص کو دیکھا جو قیامت کے دن کو، جو جزا و سزا کا دن ہے، جھٹلاتا ہے، یتیم پر ظلم و ستم کرتا ہے، اس کا حق مار کھاتا ہے، اس کے ساتھ سلوک و احسان نہیں کرتا، مسکینوں کو خود تو کیا دیتا، دوسروں کو بھی اس کار خیر پر آمادہ نہیں کرتا. جیسے اور جگہ اللہ نے فرمایا، کلا بل لا تکرمون الیتیم ولا تحاضون علی طعام المسکین، یعنی جو برائی تمہیں پہنچتی ہے وہ تمہارے اعمال کا نتیجہ ہے کہ نہ تم یتیموں کی عزت کرتے ہو نہ مسکینوں کو کھانا دینے کی رغبت دلاتے ہو، یعنی اس فقیر کو جو اتنا نہیں پاتا کہ اسے کافی ہو. پھر اللہ کا فرمان ہے کہ غفلت برتنے والے نمازیوں کے لیے ویل ہے، یعنی ان منافقوں کے لیے جو لوگوں کے سامنے تو نماز ادا کریں ورنہ ہضم کر جائیں. یہی معنی ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کیے ہیں، اور یہ بھی معنی ہیں کہ مقرر کردہ وقت ٹال دیتے ہیں، جیسے کہ مسروق اور ابو الضحى رحمۃ اللہ علیہما کہتے ہیں، یتیموں کو دھکے نہ دو. عطاء بن دینار رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اللہ کا شکر ہے کہ فرمان باری میں عن صلاتهم ہے، فی صلاتهم نہیں، یعنی نمازوں سے غفلت کرتے ہیں فرمایا، نمازوں میں غفلت برتتے ہیں نہیں فرمایا. اسی طرح یہ لفظ شامل ہے ایسے نمازی کو بھی جو ہمیشہ نماز کو آخری وقت میں ادا کرے، یا عموماً آخری وقت پڑھے، یا ارکان و شروط کی پوری رعایت نہ کرے، یا خشوع و خضوع اور تدبر و غور و فکر نہ کرے. لفظ قرآن ان میں سے ہر ایک کو شامل ہے. یہ سب باتیں جس میں ہوں وہ تو پورا پورا بد نصیب ہے، اور جس میں جتنی ہوں اتنا ہی وہ ویل والا ہے اور نفاق عملی کا حصہ دار ہے. بخاری مسلم کی حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ نماز منافق کی ہے، یہ نماز منافق کی ہے، یہ نماز منافق کی ہے، کہ بیٹھا ہوا سورج کا انتظار کرتا رہے، جب وہ غروب ہونے کے قریب پہنچے اور شیطان اپنے سینگ اس میں ملا لے تو کھڑا ہو اور مرغ کی طرح چار ٹھونگے مار لے، جس میں اللہ کا ذکر بہت ہی کم کرے. یہاں مراد عصر کی نماز ہے جو صلاۃ وسطی ہے، جیسا کہ حدیث کے لفظوں سے ثابت ہے. یہ شخص مکروہ وقت میں کھڑا ہوتا ہے اور قبضے کی طرح چونچے مار لیتا ہے، جس میں اطمینان ارکان بھی نہیں ہوتا، نہ خشوع و خضوع ہوتا ہے، بلکہ ذکر اللہ بھی بہت ہی کم ہوتا ہے. اور کیا عجب کی یہ نماز محض دکھاوے کی نماز ہو، تو پڑھی نہ پڑھی اکساں ہے. انہی منافقین کے بارے میں اور جگہ اللہ ارشاد فرماتے ہیں، ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم واذا قاموا الى الصلاة قاموا کسالا یراؤن الناس ولا یذکرون اللہ الا قلیلا، یعنی منافق اللہ تعالیٰ کو دھوکہ دیتے ہیں اور وہ انہیں. یہ جب بھی نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو تھکے ہارے بادل نخواستہ صرف لوگوں کو دکھاوے کے لیے نماز گزارتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی یاد بہت ہی کم کرتے ہیں. یہاں بھی فرمایا، یہ ریاکاری کرتے ہیں، لوگوں میں نمازی بنتے ہیں. کن نمازیوں کے لیے ہلاکت ہے؟ جن نمازیوں کے لیے ہلاکت ہے اس کے کئی ایک معنی بیان کیے گئے ہیں. جتنی مرفوع احادیث اس سلسلے میں اس بات کے تحت امام ابن کثیر نے ذکر فرمائے ہیں، وہ ساری کی ساری احادیث اسنادی حیثیت سے ضعیف ہیں. خلاصہ اس کا یہ ہے کہ اس کے معنی تو یہ ہیں کہ سرے سے پڑھتے ہی نہیں، دوسرے معنی یہ ہیں کہ شرعی وقت سے نکال دیتے ہیں پھر پڑھتے ہیں، یہ معنی بھی ہیں کہ اول وقت میں ادا نہیں کرتے.
एक मौकूफ रिवायत में साद इब्न अबी वक्कास रजी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि तंग वक्त कर डालते हैं, पर जिस तरह ये लोग इबादत इलाही में सुस्त हैं इसी तरह लोगों के हकूक की अदा नहीं करते, यहाँ तक के बरतने की कम कीमत चीजें लोगों को इसलिए भी नहीं देते कि वो अपना काम निकाल लें और फिर वो चीज जू की तू वापस कर दें। बस इन खसीस लोगों से ये कहा बन आए कि वो ज़कात अदा करें या और नेकी के काम करें। इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा से मरवी है और दीगर मुफस्सिरीन मुअतबरीन से भी कि माउन का मतलब अदायगी ज़कात है। इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इसकी नमाज में रियाकारी है और इसके माल के सदक़े में रोक है। ज़ैद इब्न अस्लम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ये मुनाफिक लोग हैं, नमाज तो चूंकि जाहिर है पढ़नी पड़ती है और ज़कात चूंकि पोशीदा है तो अदा नहीं करते। इब्न मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि माउन में हर वो चीज है जो लोग आपस में एक दूसरे से मांग लिया करते हैं, जैसे कुदाल, फावड़ा, देगची, डोल वगैरह। सुनन नबी दाऊद की रिवायत में है कि अस्हाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका यही मतलब बयान करते थे, और रिवायत में है कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे और हम इसकी तफसीर यही करते थे। निसाई की हदीस में है कि हर नेक चीज सदका है। डोल और हांडी या पतीली मांगने पर देने को हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में माउन से तादीर करते थे। गर्ज इसके माने जकात न देने के, विफात न करने के, मांगी चीज न देने के हैं। छोटी छोटी बेजान चीजें कोई दो घड़ी के लिए मांगने आए उससे इनकार कर देना, मसलन छन्नी, डोल, सुई, सिलबट्टा, कुदाल, फावड़ा, पतीली, देगची वगैरह। अली हुमैरी रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने सुना है कि आपने फरमाया, मुसलमान मुसलमान का भाई है, जब मिले सलाम करे, जब सलाम करे तो बेहतर जवाब दे और माउन का इनकार न करे। मैंने पूछा, अल्लाह के रसूल माउन क्या है? फरमाया, पत्थर, लोहा और इसी जैसी और चीजें। वल्लाहु आलम। सामईन, अल्हम्दुलिल्लाह सूरतुल माउन की तफसीर मुकम्मल हुई।